الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام الجھنے لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آج کی اس مجلس کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے جرائم کی کثرت اس تعلق سے انشاءاللہ العزیز ہمارے اس حلقے میں گفتگو ہوگی اور گفتگو کے لیے ہمارے شیخ محترم جناب حافظ عبدالعظیم عمری مدنی حفظہ اللہ موجود ہیں میں سب سے پہلے شیخ صاحب کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے میں شیخ محترم سے جاننا چاہوں گا کہ شیخ عصر حاضر میں جرائم کی بہت زیادہ کثرت ہے ذرا اس پر روشنی ڈالیے ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدیه اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد يقيناً دن بدن بڑھتے ہوئے جرائم اس وقت ہمارے سماج کا بہت بڑا مسئلہ ہے بالکل جس پر قابو پانا نہ صرف یہ کہ مشکل بلکہ بظاہر ناممکن نظر آ رہا ہے لوگوں کی جانیں محفوظ نہیں لوگوں کا مال محفوظ نہیں خواتین کی عزت و آبرو محفوظ نہیں ہر صبح اخبار کھولیے تو بس ہر صبح کا اخبار نئے حادثات کی خبریں لے کے آتا ہے کہ فلاں کا قتل ہوا فلاں کا مرڈر ہوا فلاں کی آبرو لوٹی گئی فلاں کے یہاں ڈکیتی پڑی جی لوٹ مار کی کثرت ہر صبح کا اخبار نئے حادثات کی خبریں لے کے آ رہا ہے بالکل ٹیلی ویژن آن کیجئے نیوز دیکھنے کے لیے یہی ساری چیزیں حادثات ہی حادثات کہیں جان لوٹنے کی خبریں کہیں مال لوٹنے کی خبریں کہیں عزت و آبرو لوٹنے کی خبریں تو یقیناً امن پوری طرح سے مفقود ہو چکا ہے اور انسان نفسیاتی طور پر اس بدامنی کی وجہ سے خوف کے سائے میں جی رہا ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ جرائم کی جو بہتات ہے جرائم کی یہ جو کثرت ہے اس میں موجودہ دنیا کے فلمی کلچر کا بڑا کردار ہے جی موجودہ دنیا کا فلمی کلچر جرائم کی اس بڑھتی ہوئی کثرت کا اولین ذمہ دار ہے یہ فلمیں انسان کو سکھاتی ہیں کہ جرم کیسے کرنا چاہیے جرم کر کے کیسے بچنا چاہیے جرم کیسے کیسے کیا جا سکتا ہے کسی انسان کو قتل کرنا ہو تو کیا کیا تدبیریں کی جا سکتی ہیں کہ کہیں ڈاکہ ڈالنا ہو تو کیا کیا راستے ہیں اس کے سارے داؤ پیچ بڑی مہارت کے ساتھ ان فلموں میں سکھائے جاتے ہیں یہ فلمی کلچر اولین ذمہ دار ہے جرائم کی اس کثرت کا جس سے انسانیت پریشان ہے اس وقت جی بالکل جی ہاں لیکن شیخ ان جرائم کو روک تھام کے لیے اس پر قابو پانے کے لیے قوانین بھی بن رہے ہیں ان کو نافذ بھی کیا جا رہا ہے لیکن جرائم ہیں کہ رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں آخر ایسا کیوں ہے دیکھیے تین باتیں ہیں پہلی بات یہ ہے کہ صرف قانون جرم کی روک تھام نہیں کر سکتا اچھا اسلام نے جرائم کی روک تھام کے لیے جو تربیت اور جو بنیادی نقطہ پیش کیا وہ کیا ہے کہ انسان کو اصل چیز جو جرائم سے روکتی ہے وہ آخرت کا تصور ہے بے شک حشر کی عدالت کا تصور ہے اور یہ احساس کہ یہاں جو بھی میں کروں گا دنیا میں اس کی سزا ملے نہ ملے آخرت میں مل کے رہے گی جہنم کا عذاب وہ جہنم جس کی آگ دنیا کی آگ سے 69 درجے عظیم ہے جی تو اسلام انسان کو یہ احساس دلاتا ہے کہ کوئی بھی جرم ہو تم کرنے کے بعد بچ نہیں سکتے دنیا والے جانے نہ جانے دیکھیں نہ دیکھیں اس جرم کی سزا تو تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس مل کر رہے گی بے شک یہ جو احساس ہے ایمان بالآخرت کا حشر کی عدالت میں جواب دہی کا یہی احساس یہی ایمان
اور یہی عقیدہ ہے جو انسان کو جرائم سے روک سکتا ہے۔ جی سر، ذرا سوچو عہد نبوت میں سبحان اللہ کتنی ایسی مثالیں ملتی ہیں کہ جرم ہوا ہے وہاں جہاں کوئی دیکھنے والا نہ تھا، گناہ ہوا ہے وہاں جہاں کوئی دیکھنے والا نہ تھا، تنہائیوں میں گناہ ہوا ہے اور اس کا اقرار اور اعتراف کہاں ہوتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، بسا اوقات پوری جماعت کے سامنے۔ جی، نہ انہیں کوئی بلا رہا ہے، نہ ان سے کوئی پوچھ رہا ہے، وہ خود آگے بڑھ کر، جرم ہو گئے، انسان تھے، بشر تھے، بشری تقاضا غالب آ گیا، غلطی کر بیٹھے، لیکن اس کے بعد آخرت میں جواب دہی کے احساس سے ایسا تڑپتے ہیں، ایسا تڑپتے ہیں، وہ تڑپ انہیں پریشان کر دیتی ہے کہ میں مرنے سے پہلے کس طرح اس گناہ کے دھبے سے پاک ہو کر جاؤں۔ بشک سبحان اللہ، یہ ایمان بالآخرت ہے جو مجرم کے اندر جرم کرنے کے بعد، قبل اس کے کہ دنیا اسے پوچھے، خود اس کے اندر احساس ندامت پیدا کر دیتا ہے، اور وہ خود نادم ہو کر، پشیمان ہو کر پیارے نبی کی خدمت میں آتا ہے۔ غور کیجئے، سبحان اللہ، ایک صحابی آئے، پیارے نبی بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے کہا یا رسول اللہ انی عالجت امرأة فی اقصی المدینہ، اللہ کے نبی، مدینے کے بالکل کنارے، کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، وہاں کچھ غلطی ہو گئی، بڑا گناہ تو نہیں ہوا کہ زنا ہونا ہو گیا ہو، ایسے ہی کچھ ایک عورت سے جو ہے بوسو کنار ایسا کچھ ہو گیا ہے، اب میں بے چین ہوں، مجھے پاک کیجئے اس گناہ کے دھبے سے۔ اللہ اکبر، گناہ کہاں ہوا ہے؟ تنہائیوں میں، کوئی دیکھنے والا نہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا وقت، خاموش ہے، نماز کا وقت آ گیا، نماز پڑھ لیے وہ، اور نماز کے بعد اٹھ کھڑے ہوئے، کہا اللہ کے نبی مجھے پاک کیجئے، انی اصبت حدا۔ اب پیارے نبی نے دیکھا کہ سزا کا مقصد کیا ہے، ندامت پیدا کرنا، وہ ندامت سزا دیے بغیر پیدا ہو چکی ہے۔ پیارے نبی نے ان سے یہ کہہ دیا کہ تم نے ابھی نماز پڑھی نا ہمارے ساتھ؟ کہا کہ ہاں۔ کہا جاؤ، نماز سے تمہارا وہ گناہ معاف ہو گیا۔ اللہ، تو یہ بنیادی چیزیں دیکھیے، صرف قانون یہ جرائم کی روک تھام نہیں کر سکتا، آپ بڑے سے بڑے قوانین بنا لیجئے، ہمارا ماننا ہے اور ہمارا چیلنج ہے کہ صرف قانون جرائم کو روک نہیں سکتا، یہ اصل میں آخرت پر ایمان، حشر کی عدالت میں جواب دہی کا احساس، عذاب جہنم کا تصور، یہ چیز ہے اصل جرائم سے روکنے والی۔ یہ پہلی بات آپ کے سوال کے جواب کے طور پر۔ اور دوسری بات یہ کہنا چاہوں گا، آپ نے کہا کہ قانون بنتے ہیں، قانون نافذ بھی ہوتے ہیں، پھر بھی جرائم ہیں کہ رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں، یہ کس لیے؟ موجودہ دور میں قانون جس طرح سے نافذ کیا جا رہا ہے اس پہ غور کیجئے، یہ قانون کمزوروں پہ نافذ ہوتا ہے، جو اصحاب اثر و رسوخ ہیں وہ قانون سے بالا تر ہوتے ہیں۔ یہ صورتحال ہے، افراد کے قاتل کو تو سزائیں مل رہی ہیں، افراد کے قاتل کو تو سزائیں مل رہی ہیں، اور جو پوری آبادی کا قاتل ہے، پورے ملک کا قاتل ہے، پورے سماج کا قاتل ہے، بڑے بڑے قاتل، وہ قانون سے بالا تر، انہیں کوئی سزا دینے والا نہیں۔ انہیں امن کا اوارڈ ملتا ہے شیخ، انہیں امن کا اوارڈ ملتا ہے، بالکل، جی ہاں بالکل۔ اسی طرح سے چھوٹے چھوٹے چور تو پکڑے جاتے ہیں، جو بڑے بڑے چور ہیں وہ تو کبھی پکڑے نہیں جاتے ہیں، وہ قانون سے بالا تر رہتے ہیں۔ بے شک قانون کو اگر اس شکل میں نافذ کیا جائے، نہ اس قانون کا احترام رہے گا، نہ اس قانون کی کوئی قدر رہے گی، اور نہ ہی اس قانون میں یہ طاقت رہے گی کہ وہ جرائم کی روک تھام کر سکے۔ بالکل، قانون کی تنفیذ تو اس عدل کے ساتھ ہونا چاہیے جو شان عدل کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس کا عملی ثبوت دیا کہ واللہ لو سرقت فاطمۃ بنت محمد لقطعت یدہا، سبحان اللہ، کہ اللہ کی قسم فاطمہ مخزومیہ نے چوری کی تھی، جی، اور اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ آگے سفارش کرنے لگے، شریف خاتون ہے، بڑے خاندان کی خاتون ہے، ذرا کچھ مہلت دیجیے، یعنی چھوٹی سزا۔ آپ نے فرمایا کیا بات کر رہے ہو، فاطمہ مخزومیہ کی جگہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی ہوتی، محمد کی بیٹی فاطمہ بھی ہوتی، تو محمد اپنے ہاتھ سے اس کا ہاتھ کاٹ دیا ہوتا۔ اللہ اکبر، قانون کو اس عدل و انصاف کے ساتھ اگر نافذ کیا جائے گا تو تبھی وہ قانون کسی حد تک جرائم کی روک تھام کر سکے گا۔ اور اس سلسلے میں تیسری بات، یہ تیسرا نقطہ، کہ آج سزائیں تو دی جا رہی ہیں پر جرائم رکنے کا نام نہیں لے رہا، ایسا کیوں؟ دیکھیے،
شریعت نے کہا سزائیں بند کمروں میں نہیں دی جانی چاہیے، سزائیں لوگوں کی نگاہوں کے سامنے دی جانی چاہیے، بے شک مجمع عام میں دی جانی چاہیے۔ اس لیے کہ سزا کا مقصد صرف مجرم کو سزا دینا نہیں، بلکہ اس سزا کو عبرت بنانا ہے، کس کے لیے؟ پورے سماج کے لیے، پورے سماج کے لیے، پورے معاشرے کے لیے۔ آپ بند کمروں میں سزا دے دیں گے، مجرم کو سزا مل گئی، معاشرے کو عبرت کہاں سے ہوئی؟ معاشرہ جب اپنی آنکھوں سے دیکھے گا سزا کو، عبرت حاصل کرے گا۔ اسی لیے قرآن مجید نے وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، کہ زناکار مرد اور زناکار عورت کی سزا کے وقت مومنوں کی ایک جماعت کو وہاں موجود ہونا چاہیے۔ تو بند کمروں میں اگر سزائیں دی جائیں، وہ سزائیں لوگوں کو جرائم سے نہیں روک سکتی ہیں۔ یہ بنیادی خرابیاں ہیں جن کی وجہ سے آج قوانین جرائم کی روک تھام میں ناکام ہیں۔ بے شک، جزاک اللہ خیرن۔ ناظرین اکرام، جرائم کی کثرت کے تعلق سے ہماری گفتگو ابھی باقی ہے، ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لے رہے ہیں، وقفے کے بعد جلد لوٹیں گے، کہیں جائیے گا نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ وقفے پہ جانے سے پہلے ہم جرائم کی کثرت کے تعلق سے گفتگو کر رہے تھے، اب میں اپنے شیخ محترم سے جاننا چاہوں گا کہ شیخ، اسلام نے مختلف جرائم کے لیے الگ الگ سزائیں رکھی ہیں، ذرا اس پر بھی تھوڑی روشنی ڈالیے۔ جو بھی جرائم ہوتے ہیں تو اسلام میں بڑی تفصیل کے ساتھ ان کی سزاؤں کا بھی تعین ہوا ہے۔ مثال کے طور پر چوری ہے، چور چوری کرتا ہے تو شریعت کہتی ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹا جائے، اور یہاں تفصیلات اور ہیں کہ ہاتھ اسی وقت کاٹا جائے گا کہ جب ایک مخصوص مقدار کی قیمت کو پہنچا ہوا مال چرایا جائے۔ جی، چھوٹی موٹی چیز چرانے پر ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ جی، تفصیلات ہیں اس کے اندر۔ تو چور اگر چوری کرتا ہے، اچھا چوری بھی کہاں سے؟ مال کو محفوظ جگہ سے لے، کسی نے اپنا مال جو پارک میں رکھ چھوڑا ہے، کھلی جگہ روڈ پہ رکھ کے چھوڑا ہے، وہاں سے اگر کوئی اٹھاتا ہے تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹیں گے۔ چوری تو ہو رہی ہے، اس کی سزا دوسری ہے، تازری سزا ہے اس کے لیے الگ، ہاں اس کے لیے الگ ہے، مگر ہاتھ نہیں کاٹیں گے وہاں۔ تو اس کا پورا ایک نظام ہے، اس کے قوانین اور اس کے اصول الگ ہیں۔ بنیادی طور پر یہ ہے کہ اگر کوئی چراتا ہے تو اسلام کہتا ہے کہ ہاتھ کاٹو۔ قرآن کا والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ، چوری کرنے والا مرد، چوری کرنے والی عورت، دونوں کے ہاتھ کاٹو، اور یہ بدلہ ہے ان کے کیے ہوئے گناہ کا۔ یہاں خاص طور پر یاد رہے عورت کا خاص طور پہ ذکر، والسارقۃ کہہ کر، کیونکہ چوری کی عادت خاص طور پر عورتوں میں ہوتی ہے۔ جی جی، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، عورتوں میں بھی خاص طور پر چوری کی عادت ہوتی ہے، شادیوں میں چرانا، جی ایسی تقریبات میں، تقریبات کی مناسبت سے جو ہے چرانا۔ اسے قرآن مجید کی سبحان اللہ یہ حکیمانہ تعبیر ہے، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، کہ چوری کرنے والا مرد، چوری کرنے والی عورت، دونوں کے ہاتھ کاٹو۔ ایک تو چوری کے حوالے سے سزا ہے، زنا کے حوالے سے قرآن مجید کہتا ہے کہ الزانیۃ والزانی فاجلدوا کل واحد منہما مئۃ جلدۃ، کہ زناکار مرد اور زناکار عورت، ان دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ۔ دیکھیے دو صورتیں ہوتی ہیں، ایک یہ ہے کہ زنا کرنے والا جو جوڑا ہے غیر شادی شدہ ہو، ابھی شادی نہیں ہوئی ہے، تو ان کی سزا ہے یہ 100 کوڑے، کہ لڑکا اور لڑکی دونوں کو 100 کوڑے مارے جائیں، اور حدیثوں سے ثابت ہے کہ 100 کوڑے مار کر ایک سال کے لیے انہیں شہر بدر کر دیا جائے، نئے مقام پر، نئے شہر میں، نئے گاؤں بھیج دیا جائے۔ جی کیوں؟ انسان اگر اسی جگہ رہے گا جس جگہ کہ اس نے جرم کیا، گرچہ کہ آپ اس کو سزا دیں، چند دن گزرنے کے بعد جب وہ ان مقامات سے گزرے گا جہاں رہ کر اس نے جرم کیا تھا، تو گناہ کی لذت یاد آتی ہے اس کو پھر۔ اسے شریعت کہتی ہے کہ ماحول بدل دو، جگہ بدل دو۔ بالکل، اس کا اثر پڑتا ہے، اثر پڑتا ہے اس کا۔ اور جگہ بدلنے کی آج اس کی ایک عملی صورت جیل، جی جیل ہے، جیل ہے۔ تو 100 کوڑے لگاؤ اور جیل میں، اور ایک سال کے لیے جیل۔ یہ جو ہے غیر شادی شدہ جوڑا اگر زنا کرے، شادی شدہ شخص اگر زنا کرتا ہے، شادی شدہ جو شخص ہوتا ہے وہ اگر زنا کرتا ہے تو شریعت کہتی ہے کہ اسے رجم کر دیا، اسے پہلے 100 کوڑے لگائے جائیں،
پھر رجم کر دیا جائے پتھروں سے مار مار کر اسے ختم کر دیا جائے, عورت ہو کے مرد. اور یہ سزا سورۃ الاحزاب میں موجود تھی, وہ آیت اس کی تلاوت منسوخ ہو چکی مگر حکم باقی ہے. اب وہ آیت آپ کو قرآن میں تو نہیں ملے گی کیونکہ تلاوت منسوخ ہے مگر حکم باقی ہے. الشیخ والشیخۃ اذا زنیا فرجموہما البتۃ, یہ سورۃ الاحزاب میں تھی آیت. تو یہ زنا کے حوالے سے ہو گیا, قتل ہے, کوئی ناحق کسی کا قتل کرتا ہے. تو قرآن کہتا ہے کہ قتل کی سزا قتل ہے, قتل کی سزا قتل ہے, قتل ہے. قاتل کی سزا اس کے سوا کچھ نہیں ہو سکتی کہ جواب میں اور بدلے میں اس کو بھی قتل کیا جائے. اچھا, صرف فرض کیجئے کہ کسی نے پوری طرح قتل تو نہیں کیا, کسی کو زخمی کیا. قرآن مجید کہتا ہے کہ ناحق جس قدر سامنے والے کو تکلیف اور جیسا زخم اس نے دیا ہے ویسا ہی زخم اس کو بھی دیا جائے. قرآن نے کہا وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ, کہ کوئی ناحق کسی کا کان کاٹتا ہے تو بدلے میں اس کا بھی کان کاٹا جائے, کوئی ناحق کسی کی آنکھ پھوڑتا ہے تو بدلے میں اس کی آنکھ پھوڑی جائے, کوئی ناحق کسی کا دانت توڑتا ہے تو بدلے میں اس کا دانت توڑا جائے, کوئی ناحق کسی کو زخمی کرتا ہے تو ویسے ہی زخم اس کو دیا جائے. بالکل, الا یہ کہ مظلوم معاف کر دے, یہ الگ بات ہے. مظلوم معاف کر دے اسے معاف کرنے کا اختیار ہے. تو یہ بنیادی طور پر یہ سزائیں ہیں جو اسلام نے جرائم کے حوالے سے ذکر کی ہیں. یہ انہی سزاؤں کو دیکھ کر آج لوگ اسلام کو یہ الزام دیتے ہیں شیخ کہ اسلام وحشیانہ سزائیں دیتا ہے, اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے, جو لوگ اسلامی سزاؤں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ اسلام وحشیانہ سزائیں دیتا ہے, ذرا وہ اپنی سزاؤں پہ نظر ڈال لیں, کیا ان کی سزائیں جرائم کی روک تھام میں کامیاب ہیں؟ بالکل نہیں, بالکل نہیں. اسلامی سزائیں دی جا رہی وہاں اسلامی سزائیں کامیاب ہیں کہ نہیں جرائم کی روک تھام میں؟ بالکل کامیاب ہیں, اسلامی سزائیں جرائم کی روک تھام میں بالکل کامیاب ہیں. تو اصل بات دیکھیے, مثال کے طور پر زنا کی سزا ہے, شادی شدہ شخص زنا کرتا ہے, واقعتاً دیکھنے کے لیے سننے کے لیے کیسا منظر ہوگا کہ پتھروں سے مار مار کر ختم کیا جائے. جی, اسی کو زیادہ ٹارگٹ بنایا جاتا ہے. بالکل بالکل, کہ زنا کی سزا اسلام میں اتنی سخت ہے کہ پتھروں سے مار مار کر ختم کرو, یہ کیسی وحشیانہ سزا. میں آپ سے پوچھتا ہوں, بتائیے انسان کے اندر زنا کا دائیہ کتنا قوی ہوتا ہے؟ انسان کے اندر زنا کا جو دائیہ ہوتا ہے وہ اتنا قوی ہوتا ہے کہ واللہ ایسی سزا ہی روک سکتی ہے انسان کو زنا سے. بے شک, انسان کا کسی پر دل آ گیا نعوذ باللہ, اب وہ اس کی زندگی کا ہدف بن جاتا ہے کہ کسی طرح سے میں اس عورت کو پاؤں اور اسے اپنی خواہش کی تکمیل کروں. دنیا اس کو ڈراتی ہے کہ اگر تم زنا کرو گے 5 سال جیل جاؤ گے, وہ کہتا ہے میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں, 5 سال جیل جانا کوئی مسئلہ نہیں, کہتا ہوں میرے لیے. دنیا اس کو ڈرائے گی اور تم زنا کرو گے وہ سزا ملے گی, وہ کہتا ہے کوئی مسئلہ نہیں. یہاں ضروری ہے کہ زنا سے روکنے کے لیے ایسی سزا ہو جس سزا کے بارے میں سن کر ہی رونگٹے کھڑے ہو جائیں, کام جائے. وہی سزا روک سکتی ہے زنا سے. بے شک, ورنہ انسان کے اندر زنا کا دائیہ اتنا قوی اور اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ چھوٹی موٹی اور معمولی سزائیں سے انسان زنا سے رکنے والا نہیں ہے. اسی لیے سبحان اللہ اسلام نے اتنی سخت سزا مقرر کی ہے. اور میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں, اسلام کی تعلیمات بڑی حکیمانہ ہیں, بڑی حکیمانہ تعلیمات. سزا اتنی سخت ہے کہ شادی شدہ شخص زنا کرتا ہے پتھروں سے مار مار کے ختم کرو, سنسار کرو, رجم کرو, اتنی سخت ہے سزا. اس کا ثبوت بھی اسلام نے اتنا ہی سخت رکھا ہے. سبحان اللہ. دیکھیے, اور سارے گناہوں کے لیے اور ساری باتوں کے لیے کوئی بھی مسئلہ ہو, دو گواہیاں مطلوب ہیں. دو گواہ گواہی دے دے, ہاں میں نے اس کو چراتے ہوئے دیکھا ہے, ہاتھ کٹے گا. دو گواہ گواہی دے دیں, میں نے اس کو فلاں کام کرتے ہوئے دیکھا ہے, ثابت ہو جائے گا جرم. لیکن زنا اور رجم سنسار کرنے کے لیے ضروری ہے کہ چار گواہوں سے ثابت ہو, جو پوری صراحت کے ساتھ گواہی دیں کہ واقعتاً ہم نے اس کو زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے, تب چل کر جو ہے ثابت ہوگا وہ. جی, تو سزا جتنی سخت ہے ثبوت بھی اتنا ہی مشکل ہے. شیخ, آج دیکھ رہے ہیں کہ انسانی خون کی کس قدر ارزانی ہو گئی ہے, انسانی خون پانی سے زیادہ سستا ہو گیا ہے, تو اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدام کیا جا سکتا ہے, کیسے یہ ممکن ہے؟ دیکھیے, میں بتاؤں کیوں آج اس قدر قتل کی وارداتیں ہوتی ہیں, مرڈر ہوتا ہے, سزائیں دی جا رہی ہیں, پھر بھی یہ رکنے کا نام نہیں.
قانون میں ایک کمزوری ہے. ہمارا قانون آج کا کیا کہتا ہے کہ اگر ایک شخص کو تین چار افراد مل کے قتل کرتے ہیں تو ایک کے بدلے تین چار کی جان نہیں لی جائے گی, تو سزا دی جاتی ہے 5 سال جیل, 6 سال جیل, 7 سال جیل, زیادہ زیادہ عمر قید ہوتی ہے, عمر قید ہوتی ہے بس, زیادہ زیادہ جی. کہتے ہیں ایک جان کے بدلے کئی جانیں نہیں لی جا سکتی. اب یہ قانون ایسا ہے کہ انسان کیا کرتا ہے, ایک شخص کو ختم کرنا ہے کسی کو, وہ 4-5 افراد کو بلاتا ہے, کہتا ہے اس کا مرڈر کر دو, جیل جاؤ, تمہاری عدالت کے سارے اخراجات میں برداشت کروں گا, تمہارے بیوی بچوں کو میں پالوں گا اور اتنے انعام سے نوازوں گا. وہ مرڈر کرتے ہیں, اقرار کرتے ہیں, جیل میں جا کے بیٹھتے ہیں, آرام سے بیٹھے رہتے ہیں, اور بسا اوقات جیل میں بیٹھ کر کسی اور کو قتل کرنے کی پلاننگ بھی کرتے ہیں. بے شک. اور اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک شخص کو اگر کئی افراد مل کے قتل کرتے ہیں, ایک کے بدلے ساری جانیں لی جائیں. سبحان اللہ. واللہ یہ قانون اگر لا لیا جائے, قتل کی وارداتیں دیکھیے کیسے گھٹ جاتی ہیں. حضرت عمر کے دور میں واقعہ پیش آیا تھا, ایک بچے کو تقریباً 8 لوگوں نے مل کے قتل کر دیا تھا یمن میں. 8 لوگوں نے حضرت عمر نے کافی مشورہ کیا اور کافی مشورہ کر کے سوچ کے فیصلہ کیا کہ 8 کو بھی قتل کیا جائے, ایک بچے کے قتل کے بدلے میں 8 کو مارا جائے. سبحان اللہ. لوگوں نے کہا کہ ایک جان کے بدلے 8 جانیں. حضرت عمر نے کہا 8 لوگوں کی کیا بات کرتے ہو. وہ تاریخی جملہ ارشاد فرمایا تھا, واللہ لو تمالع علی قتلہ اہل صنعاء لقتلتہم کلہم, اللہ کی قسم اس بچے کے قتل میں صنعاء کی پوری آبادی بھی اگر شریک ہوتی تو میں صنعاء کی پوری آبادی کو بھی قتل کر دیا. اللہ اکبر. یہی قانون ہے جو قتل کی روک تھام کر سکتا ہے, ورنہ اس کے بغیر یہ وارداتیں رکنے والی نہیں. بے شک. جزاک اللہ خیرن. ناظرین کرام, آپ نے دیکھا کہ جرائم کی کس قدر کثرت ہے اور انسان جس قدر قانون کو نافذ کرتا ہے, اپنے خود ساختہ قانون کو, اسی قدر جرائم میں اضافہ ہوتا جاتا ہے. حالت یہاں تک آ پہنچی ہے کہ انسان صبح گھر سے نکلتا ہے لیکن اسے پتہ نہیں ہوتا کہ شام کو صحیح سلامت میں گھر لوٹوں گا کہ نہیں لوٹوں گا. ضرورت ہے کہ دنیا نے سارے قانون آزما لیے, بہت سارے ازم کو, بہت سارے رولز کو اس نے آزمایا ہے, ضرورت ہے کہ وہ اسلام کے قانون کو بھی آزما کر دیکھے. اسی میں انسانیت کے لیے شفا ہے, اسی میں انسانیت کے زخموں کا مداوع ہے, اور اسی سے جرائم کی جو کثرت ہے وہ گھٹ سکتی ہے اور جرائم ختم ہو سکتے ہیں. ورنہ جس قدر بھی قانون آپ نافذ کریں گے اسی قدر جرائم میں اضافہ ہوتا جائے گا. رب العالمین, ہم تو اس سے دعاگو ہیں کہ ہمیں اسلامی تعلیمات کو سمجھنے اور اسے عملی زندگی میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.